अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। सबक आराम व सुकून हम पढ़ रहे थे, जो कि हमने आधा पढ़ लिया था पिछले लेक्चर में। अब आगे चलते हैं। बीवी, अरे हाँ, ये तो मैंने देखा ही नहीं। डॉक्टर साहब खाने के लिए क्या क्या चीज़ें लिख गए हैं? कहाँ गया इनका लिखा हुआ कागज़? ए लो, ये नीचे पड़ा हुआ है, अभी कहीं कूड़े में चला जाता तो। मेल्टेड मिल्क, ये सूखे दूध या खुश्क जो दूध होता है वो, और शीरे से मिला हुआ शरबत होता है। नारंगी यानी संतरा का रस। सागूदाने की खीर, सागू नामी जो दरख्त होता है उससे हासिल होने वाला दाना होता है, उससे बनता है ये। हल्की गज़ा के काम आते हैं ये। क्या तैयार करा दूँ इस वक्त के लिए? अब वो इन चीज़ों के नाम पढ़ती है जो जो डॉक्टर लिख कर गया था। फिर उससे मियाँ से पूछती है कि क्या बना दूँ इस वक्त के लिए? मियाँ, जो चीज़ चाहे, यानी कि जो तुम्हारा जी चाहे या दिल चाहे वो बना दो। बीवी, इसमें मेरे जी चाहने का क्या सवाल? खाना आपको है या मुझे? मियाँ, सागूदाना बना देना थोड़ा सा। अब वो कहती है बीवी कि इसमें मेरे दिल चाहने का क्या है, जो आपने खाना है वो मैं बना देती हूँ। अब मियाँ कहता है कि सागूदाना बना देना थोड़ा सा। अब बीवी, बस इससे क्या बनेगा? यखनी पी लेते थोड़ी सी। चूज़े की यखनी बनवाए देती हूँ, मकवी चीज़ है। यखनी होता है कि गोश्त, उबला हुआ जो गोश्त होता है उसका पानी। तो कहती है कि इससे क्या बनेगा? पहले तो वो मियाँ उसको कहता है कि जो तुम्हारा दिल चाहे बना दो, लेकिन वो कहती है खाना तो आपने है तो आप ही बता दें। वो अब सागूदाना कहता है तो बीवी कहती है इससे क्या बनेगा? यखनी पी लेते थोड़ी सी। चूज़े की यखनी बनवा देती हूँ, मकवी चीज़ है यानी ताकतवर चीज़ है। मियाँ, बनवा दो। फिर बीवी 2 कदम चलती है, मगर मैंने कहा देर लग जाएगी यखनी की तैयारी में, चूज़ा बाजार से मंगवाना होगा। इस लल्लू को तो जानते हो, बाजार जाता है तो वहीं का होकर रह जाता है। क्या मुझे इसमें देर लग जाएगी यखनी की तैयारी के लिए कि चूज़ा बाजार से मंगवाना होगा, और जो लल्लू है वो बाजार जाते ही वहीं का होकर रह जाता है, यानी देर बहुत लगाता है। मियाँ, बीवी, तो फिर यूं करती हूँ। सेहन में बच्चा पट पट गाड़ी चलाने लगता है, यानी कि इसकी गाड़ी चलाने की आवाज़ आती है। मियाँ, अरे भाई अब ये क्या खटपट शुरू हो गई? यानी कि उसको आराम और सुकून की ज़रूरत थी, लेकिन सुकून उसको मिल ही नहीं रहा था। बीवी, नन्हा है आपका, ईद के रोज़ मेले में से एक खिलौना गाड़ी ले आया था। ना इस कमबख्त का दिल इससे भरता है, ना वो कमबख्त टूटती है, यानी कि उसका दिल ही नहीं भरता, इसे हर वक्त लिए फिरता है और वो टूटती भी नहीं है। साहबजादे का दिल किसी तरह पुर होने में ही नहीं आता, यानी भरने में ही नहीं आता। चूल्हे में झोंक दूंगी इस कमबख्त को, इतना ख्याल भी नहीं आता। अब्बा बीमार पड़े हैं, शोरो गुल से इनकी तबीयत घबराती है। अब वो कहती है कि जो गाड़ी है उसको चूल्हे में झोंक दूंगी, यानी आग लगा दूंगी, कि इस कमबख्त को या नामुराद को इतना ही ख्याल नहीं आता कि बाप जो है वो बीमार पड़ा है और शोरो गुल से उनकी तबीयत घबराती है, यानी तबीयत खराब होती है। अब खुद जो शोर कर रही है या सवाल जवाब कर रही है उसका नहीं उसको पता चल रहा, बल्कि ये बच्चे के बारे में ऐसे कहती है। मियाँ, कराहता है। बीवी, कम नहीं हुआ दर्द? मियाँ, बीवी, तो मैं क्या कह रही थी? खाने का पूछ रही थी। फिर नन्हे की पट पट की आवाज़, फिर वही नहीं मानेगा ये नामुराद, ठहर तो जा। गुस्से में जाती है, मियाँ कराहता है। दूर से बीवी की आवाज़ आ रही है, छोड़ अपनी ये पट पट। बच्चा रोने लगता है। चुप नामुराद, इतना ख्याल नहीं, अब्बा बीमार पड़ा है, डॉक्टर ने कहा है शोरगुल ना हो, इन्हें तकलीफ होगी। अब उसे अपने शोर नजर नहीं आ रहा जो कि वो खुद शोर कर रही है, बल्कि बच्चे को डांटने लगती है। चुप ना, खबरदार जो आवाज़ निकाली गला घोंट डालूंगी, यानी गला दबा दूंगी। बच्चा रोना बंद करने की नाकाम कोशिश करता है, वो डर के मारे रोना बंद करने की नाकाम कोशिश करता है। कम वक्त का जो खेल है ऐसा ही बेढंगा है, यानी जिसका कोई ढंग ना हो। चल इधर, नहीं चुप होगा तू? खींचती हुई ले जाती है। मियाँ इस हंगामे से जिच होकर कराहे जा रहा है, तंग होकर कराहे जा रहा है, यानी तकलीफ से हाय हाय करना। बीवी की आवाज़ गायब होते ही कमरे में झाड़ू फिरने की आवाज़ आने लगती है। अब बीवी का शोर अल्लाह अल्लाह करके कम होता है तो कमरे में झाड़ू की आवाज़ आने लग जाती है। चौंक कर, अरे भाई ये गिर्द कहाँ से आने लगी? ला हौला वला कुव्वत, अरे क्या हो रहा है?
चौंक कर यानी हैरान होकर, अरे भाई ये गिर्द कहाँ से आने लगी यानी मिट्टी कहाँ से आने लगी। मुलाजिम, झाड़ू दे रहा हूँ मियाँ। मियाँ, कमबख्त दफा हो यहाँ से। मुलाजिम, बीबी जी। मियाँ, बीबी जी का बच्चा निकल यहाँ से, कह दे इनसे। मुलाजिम जाता है, कवाड़ बंद कर जा यानी दरवाज़ा बंद कर जा। मियाँ कराह कर चुप हो जाता है। टेलीफोन की घंटी बजती है और बजती रहती है। अब जो नौकर आता है वो क्या करता है कि झाड़ू देने लगता है और वो उसे डांट कर भेज देता है। फिर क्या होता है कि थोड़ा सुकून होता है तो क्या होता है कि टेलीफोन की घंटी बजने लगती है और बजती रहती है। अरे भाई कहाँ गई, अरे कोई टेलीफोन सुनने तो आओ। ला हौला वला कुव्वत, खुद उठता है। हेलो, मैं अशफाक बोल रहा हूँ। बेगम अशफाक के इस वक्त किसी काम में मसरूफ़ हैं, इस वक्त कमरे में नहीं है। जी, यहाँ कोई ऐसा नहीं जो इन्हें बुला लाए। मैं अलील हूँ यानी बीमार हूँ। क्या फरमाया आपने यानी कि आप क्या कह रही हैं। आवाज़ देने के लिए ज़रूरी नहीं कि गला भी ख़राब हो, आप फिर किसी वक्त फ़ोन कर लीजिएगा। मैंने अर्ज़ किया ना यानी कि मैंने कहा ना, चूँकि मैं बीमार हूँ कमरे से बाहर नहीं जा सकता। आवाज़ से फ़ोन बंद करता है यानी कि ज़ोर से फ़ोन पटक देता है। बद तहजीब यानी जिसको तहजीब ना हो, गुस्ताख कहीं की हूँ। बीवी, मुझे बुलाया था, है तुम उठे क्यों। मियाँ, इतनी आवाज़ें दी कोई सुने भी। अब क्या होता है कि वो फ़ोन बजता है तो उसमें जो फ़ोन करने वाला आता है वो उन्हें कहता है कि बेगम इशफाक से बात करा दें। तो वो कहता है कि मैं बीमार हूँ और उठकर नहीं जा सकता, इसलिए दोबारा फ़ोन कर लें। अब वो क्या कहता है कि वो उसे आवाज़ देने के लिए कहता है। तो वो कहते हैं कि क्या आपका गला ख़राब है जो आप आवाज़ नहीं दे सकते। तो वो कहता है कि आवाज़ देने के लिए ज़रूरी नहीं है कि गला भी ख़राब हो, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। तो कहता है कि किसी और वक्त में फ़ोन कर लेना, और फिर गुस्से से फ़ोन जो है वो पटक देता है यानी कि फ़ोन ज़ोर से बंद कर देता है। फिर क्या होता है कि बीवी आ जाती है, वो कहती है कि मुझे बुलाया। फिर उसे देखती है कि वो उठकर बैठा होता है तो कहती है कि तुम उठे क्यों। मियाँ, इतनी आवाज़ें दी कोई सुने भी। बीवी, तौबा तौबा, लेटो लेटो, मैं ज़रा गोदाम में चली गई थी, लल्लू को रीठे निकाल कर दे रही थी। बुलाया क्यों था। हमसाए के यहाँ गाना शुरू होता है। अब क्या होता है कि वो उसे पूछने लगती है कि मुझे क्यों बुलाया था। अब ये सारा शोर ख़त्म होता है तो हमसाए के यहाँ क्या होता है, गाना बजने की आवाज़ आने लगती है। मियाँ, फ़ोन था तुम्हारा। बीवी, किसने किया था। मियाँ, होगा कोई, अब मुझे क्या पता। बीवी, जब उठ ही खड़े हुए थे तो नाम भी पूछ लेना, कोई गुनाह था। अब वो उसे कहती है कि अब जब उठ ही गए थे तो नाम भी पूछ लेते, कि नाम पूछने से कोई गुनाह हो जाता तुम्हें। मियाँ, मैंने कह दिया था फिर कर लें फ़ोन। बीवी, मुफ्त की उलझन में डाल दिया, अल्लाह जाने कौन थी और क्या चाहती थी। अब बीवी को क्या हुआ कि तजस्सुस होने लग गया कि पता नहीं कौन था जिसने मुझे फ़ोन कर लिया, मैं मुफ्त की उलझन में रहूंगी, अब अल्लाह जाने कौन थी और क्या चाहती थी। मियाँ, अरे भाई कोई ऐसा ज़रूरी काम नहीं था, वरना मुझे पैगाम ना दे देती। तुम खुदा के लिए हमसाए के साहबजादे का हारमोनियम और गाना बंद करवाओ, मेरा सर फटा जा रहा है। हारमोनियम कहते हैं मौसीकी का एक आला। वो कहता है कि अब ऐसा करो कि तुम हमसाए के जो साहबजादे हैं जो कि हारमोनियम बजा रहे हैं उनका गाना बंद कराओ, क्योंकि मेरा सर दर्द से फटा जा रहा है यानी कि बहुत सर में दर्द हो रही है। बीवी, अब इसे क्यों कर रोक दूं मैं, अब मैं इसे कैसे रोक दूं या क्यों रोक दूं। मियाँ, बाबा एक दफ़ा लिख कर भेज दो, मैं बीमार हूँ, डॉक्टर ने कहा है मेरे लिए आराम और सुकून की ज़रूरत है। एक रोज़ इन कहे तो देती, एक रोज़ इन साहबजादे ने नगमा सराई ना फरमाई तो दुनिया किसी बहुत बड़ी नेमत से महरूम ना हो जाएगी। अब वो कहता है कि एक दफ़ा उन्हें लिख कर भेज दो, यानी एक ख़त या रुका जो है वो लिख कर भेज दो कि डॉक्टर ने कहा है कि मैं बीमार हूँ और मुझे आराम और सुकून की ज़रूरत है, इसलिए अगर एक दिन आपके जो साहबजादे हैं उन्होंने नगमा सराई यानी गाना ना गाया तो कोई दुनिया जो है वो बहुत बड़ी नेमत से महरूम ना हो जाएगी। अब बीवी कहती है कि कहे तो देती हूँ मगर कहीं चिढ़ ना जाए, यानी कि मैं कह तो देती हूँ लेकिन वो कहीं बुरा ना मना ले। मियाँ, मुनासिब अल्फाज में लिखो ना, यानी कि
مناسب الفاظ میں اگر لکھو گی تو برا نہیں منائیں گے۔ بے سرے گانے کا شور جاری ہے، میاں کراہ رہا ہے، یکلخت بچے کے رونے کی آواز۔ اب کیا ہوتا ہے کہ وہ بے سرا گانا یعنی کہ جس کا کوئی سر نہ ہو، ٹھیک ہے، وہ شور جاری رہتا ہے، میاں جو ہے وہ درد سے کراہ رہا ہوتا ہے، اور اس ساری جو منظر ہوتا ہے اس میں ایک بچے کے رونے کی آواز بھی شامل ہو جاتی ہے۔ ارے کیا ہوا ننھے؟ بچہ زور سے گر پڑا، خون نکل آیا۔ بیوی زور سے خط لکھ رہی ہوں، ابھی آئی، چپ ہو جا۔ میاں کراہتے ہوئے یک نہ شد دو شد۔ جی تو اب کیا ہو رہا ہے کہ ایک تو وہ بے سرا گانے کا شور جاری ہے، اس میں بچے کے شور کی آواز بھی، رونے کی آواز شامل ہو گئی۔ وہ زور سے بچہ کہتا ہے کہ میں گر پڑا ہوں اور خون نکل آیا۔ اب بیوی کیا کہتی ہے کہ میں تو خط لکھ رہی ہوں، ابھی آ رہی ہوں، چپ ہو جا، یہ بھی وہ زور سے کہتی ہے۔ تو اب وہ اتنا شور جو شامل ہو جاتا ہے تو میاں کراتے ہوئے کہتا ہے کہ یک نہ شد دو شد، یعنی کہ ایک مصیبت پر دوسری نازل ہونا۔ بیوی توبہ آپ تو بھکلا دیتے ہیں، دیکھ رہے ہیں خط لکھ رہی ہوں، بچے کو چپ کیوں کرا سکتی ہوں؟ نامراد چپ ہو جا، خون نکل آیا تو کیا قیامت آ گئی؟ ابھی آ رہی ہوں، دو سطریں لکھ لوں۔ اب بیوی کہتی ہے کہ آپ تو گھبراہٹ جو ہے وہ طاری کر دیتے ہیں دوسرے بندے پر، کہ آپ دیکھ نہیں رہے کہ میں خط لکھ رہی ہوں، آپ بچے کو کیسے چپ کرا سکتی ہوں؟ نامراد چپ ہو جائے، وہیں سے آوازیں دینے لگتی ہے کہ نامراد چپ ہو جا، خون نکل آیا تو کیا ہو گیا، کوئی قیامت آ گئی ہے؟ یعنی کہ کیا کوئی اتنی بڑی بات ہو گئی ہے، خون ہی نکل آیا ہے نا۔ ابھی آ رہی ہوں، دو سطریں لکھ لوں، یعنی کہ دو لائنیں لکھ لوں۔ میاں ختم نہیں ہوا خط، جانے کیا دفتر لکھنے بیٹھ گئی ہو؟ اب میاں کہتا ہے کہ اب کیا ختم نہیں ہوا خط، اب کیا اتنے لمبی کیا تفصیل لکھنے بیٹھ گئی ہو؟ بیوی ابھی ہوا جاتا ہے ختم، یعنی کہ بس ابھی ختم ہونے لگا ہے۔ اس غول میں ایک فقیر کی آواز بھی شامل ہو جاتی ہے۔ اب یہ جو سارا شور ہو رہا ہوتا ہے اس میں ایک فقیر کی آواز شامل ہو جاتی ہے۔ بال بچے کی خیر راہ مولا، کچھ مل جائے فقیر کو، کہ آپ کے جو بچے ہیں، بال بچے ہیں، ان کی خیریت ہو، اور اس کے علاوہ راہ مولا یعنی کہ اللہ کی راہ میں کچھ مل جائے فقیر کو۔ میاں کراہ کر بس ان کی ہی کسر رہ گئی تھی۔ وہ اب کراتا ہے در سے اور کہتا ہے کہ بس انہی کی کمی رہ گئی تھی۔ بیوی تو اب میں تو اسے بلا کر لے نہیں آئی۔ اب بیوی کہتی ہے کہ میں تو نہیں اس کو بلا کر لائی۔ میاں ارے تو خدا کے لیے اسے رخصت تو کراؤ، یعنی کہ اسے تو بھیجو۔ بیوی او للو، ارے للو۔ اب وہ ملازم کو آواز دیتی ہے، للو ہاون دستے میں ریٹھے کوٹنے شروع کر دیتا ہے۔ بے سرے گانے میں بچے کے رونے، فقیر کی صدا اور ہاون دستے کی دھمک شامل ہو جاتی ہے۔ اب ہاون دستہ کیا ہوتا ہے کہ جس میں آپ دوائیں وغیرہ پیستے ہیں یا کوئی چیز پیستے ہیں، ٹھیک ہے، وہ برتن ہوتا ہے اور ایسے اس میں پیسا جاتا ہے۔ تو کہتا ہے کہ اس میں ریٹھے کوٹنے لگتا ہے۔ اور بے سرے گانے میں کیا ہوتا ہے کہ بچے کے رونے کی آواز بھی شامل ہو جاتی ہے، فقیر کی آواز بھی شامل ہو جاتی ہے، پھر ہاون دستے کی دھمک یعنی وہ جو آواز آتی ہے ایسے کوٹنے کی وہ شامل ہو جاتی ہے۔ میاں ہائے توبہ توبہ ہائے، اب وہ در سے کرانے لگتا ہے۔ بیوی ارے نامراد ریٹھے پھر کوٹ لینا، پہلے اس فقیر کو تو رخصت کر دے۔ وہ اب للو کو کہتی ہے کہ ارے نامراد ریٹھے بعد میں کوٹ لینا ہے، یعنی کہ ریٹھے جو ہے وہ بعد میں پیس لینا ہے، پہلے اس فقیر کو تو رخصت کر دے، یعنی اس کو تو بھیج دے۔ للو ریٹھے کوٹنے میں بیوی کی آواز نہیں سنتا۔ اب وہ اپنے ہی اس میں مگن ریٹھے کوٹ رہا ہوتا ہے اور اس کو آواز نہیں آ رہی ہوتی بیوی کی، اور بیوی جو ہے وہ شور میں اپنی ہی آواز زور سے اسے بول رہی ہوتی ہے۔ میاں جلدی جلدی کراہتا ہوا گھبرا کر اٹھ بیٹھتا ہے۔ اب وہ کیا کرتا ہے کہ کراہتا ہوا ایک دم سے جلدی سے اٹھ کر بیٹھ جاتا ہے۔ میری ٹوپی اور شیروانی دینا۔ بیوی ٹوپی اور شیروانی، یعنی وہ حیران ہو کر پوچھتی ہے ٹوپی اور شیروانی؟ میاں ہاں میں دفتر جا رہا ہوں، ابھی دفتر جا رہا ہوں۔ وہ کہتا ہے کہ ہاں بس میں دفتر جا رہا ہوں، کیونکہ وہ اتنا شور شامل ہو جاتا ہے، اسے آرام و سکون کا موقع ہی نہیں مل رہا ہوتا، تو وہ سوچتا ہے کہ اس سے اچھا تو میں دفتر ہی چلا جاتا۔ بیوی ہے وہ کیوں؟ میاں آرام و سکون کے لیے، کہ کم از کم وہاں پہ تو اس طرح کا شور نہیں ہوگا۔ جی تو ہمارا یہ چیپٹر ختم ہو گیا سبق۔ اس میں کیا ہوا تھا کہ ڈاکٹر نے میاں کو آرام کرنے کے لیے کہا کہ آرام و سکون کرے گھر پر۔ بیوی بھی کہتی ہے کہ
میں بھی یہی تاکید کرتی ہوں کہ گھر پر آرام و سکون کرے۔ اب کیا ہوتا ہے کہ وہ آرام تو کرنے کا کہہ دیتے ہیں، لیکن بیوی وہیں پہ کھڑے ہو کر ملازم کو ڈانٹنا ہے، یا سکا آیا ہے تو اس کے لیے بچے کو ڈانٹنا ہے، وہیں پہ کھڑے ہو کر اس نے ساری باتیں کی۔ پھر اس کے بعد جو ایک فون آیا، پھر اس کے بعد جھاڑو کی آواز، اس کے علاوہ یہ گودام میں ریٹھے کوٹنے کی آواز، ہمسائے کے ہارمونیم بجانے کی آواز آنے لگتی ہے، فقیر کی صدا، اور پھر آخر میں بچے کی آواز، یہ سب شامل ہوتے جاتے ہیں۔ تو اس سے میاں کی طبیعت پر برا اثر پڑتا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ میں دفتر جا رہا ہوں۔ وہ بیوی پوچھتی ہے کہ کیوں جا رہے ہو؟ تو وہ کہتا ہے آرام و سکون کے لیے، کہ کم از کم دفتر میں تو اس طرح کا شور شامل نہیں ہوگا۔ اب چلتے ہیں مشق کی طرف۔ مختصر جواب دیں۔ یہ سوالات آپ کے نوٹس میں درج ہیں، وہاں سے آپ نے یاد کرنا ہے۔ واحد کی جمع اور جمع کے واحد لکھیں۔ جی تو واحد کی جمع اور جمع کے واحد لکھیں۔ الفاظ میں آ جاتے ہیں، ہمارے پاس سب سے پہلا لفظ ہے وقت۔ وقت کی جمع ہوگی، وقت جو ہے وہ واحد ہے تو اس کی جمع ہوگی اوقات، ضرورت، ضروریات، ہدایات۔ ہدایات کیا ہے؟ جمع ہے تو اس کا واحد کیا ہوگا؟ ہدایت۔ غذا واحد ہے، اس کی جمع ہوگی اغذیہ۔ طبیعت جو ہے وہ واحد ہے، اس کی جمع ہوگی طبع۔ اگلا سوال نمبر 3 ہے، مندرجہ ذیل کے مذکر اور مؤنث لکھیں۔ بیگم، اس کا مذکر، بیگم جو ہے وہ مؤنث ہے تو اس کا مذکر ہوگا صاحب۔ بیوی بھی مؤنث ہے، اس کا مذکر ہوگا شوہر۔ فقیر جو ہے وہ مذکر ہے تو اس کا مؤنث ہوگا فقیرنی۔ ملازم یہ کیا ہے؟ مذکر ہے تو اس کا مؤنث ہوگا ملازمہ۔ بچہ بھی مذکر ہے اور اس کا مؤنث ہوگا بچی۔ آگے ہے مندرجہ ذیل جملوں کو درست کر کے لکھیں، اور یہ سوال آپ نے خود سے کرنا ہے۔ میرے ابو دفتر سے واپس لوٹ آئے ہیں، تو یہ ہوگا میرے ابو دفتر سے واپس لوٹ آئے ہیں۔ اب واپس اور لوٹ آئے ہیں اگر ایک ساتھ نہیں آ سکتا، یا تو آپ یہ لکھیں گے میرے ابو دفتر سے لوٹ آئے ہیں، یا میرے ابو دفتر سے واپس آئے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ نیچے بھی دیے ہوئے ہیں، یہ جو ڈاکٹر نے مریض کو دوا دی، میرے پیٹ میں درد ہو رہی ہے، یہ میز پرانا ہو چکا ہے، نوکر نے کمرے میں جھاڑو دیا۔ یہ آپ کے نوٹس میں یہ دیے ہوں گے، یہ آپ نے خود سے کرنے ہیں۔ غلط اور درست بیانات کی ٹک سے نشاندہی کریں۔ انسان کو بہت زیادہ فکر مند نہیں رہنا چاہیے۔ ٹک۔ شور و غل کا مریض پر کوئی اثر نہیں ہوتا۔ کراس۔ تھوڑا سا وقت آرام کے لیے ضرور نکالنا چاہیے۔ ٹک۔ ہمیں ماحول کو آلودہ نہیں کرنا چاہیے۔ ٹک۔ صرف تکان کی وجہ سے حرارت نہیں ہو سکتی۔ کراس۔ دوا سے زیادہ آرام و سکون ضروری ہے۔ ٹک۔ بغیر آرام کیے محنت کرتے چلے جانے سے صحت خراب ہو جاتی ہے۔ ٹک۔ غذا کے معاملے میں کسی احتیاط کی ضرورت نہیں۔ کراس۔ گرد و غبار سے صحت پر برا اثر پڑتا ہے۔ ٹک۔ انسان کے لیے آرام و سکون بھی اتنا ہی ضروری ہے جتنا کہ کام۔ ٹک۔ آگے ہے اعراب کی مدد سے تلفظ واضح کریں، یہ آپ خود سے کریں گے۔ درست جواب کے آگے ٹک کا نشان لگائیں۔ اب پہلا ہے سبق آرام و سکون کے مصنف کون ہیں؟ سید امتیاز علی تاج۔ ڈاکٹر کے مطابق میاں کو کیا بیماری تھی؟ تکان اور حرارت۔ میاں کتنے بجے دفتر جایا کرتے تھے؟ صبح 10 بجے۔ ڈاکٹر نے میاں کو کس بات کی تاکید کی تھی؟ خاموش لیٹے رہنے کی۔ سبق آرام و سکون میں گھریلو ملازم کا نام کیا تھا؟ للو۔ گھنٹی کس نے میز سے اٹھا کر انگیٹھی پر رکھی تھی؟ میاں نے۔ میاں صاحب کا نام کیا تھا؟ اشفاق۔ ملازم کیا چیز کوٹ رہا تھا؟ ریٹھے۔ خالی جگہ پر کریں۔ تردد کی کوئی بات نہیں، میں نے اچھی طرح معائنہ کر لیا ہے، میرے خیال میں انہیں دوا سے زیادہ آرام و سکون کی ضرورت ہے۔ اتنا کام نہ کیا کرو، نصیب دشمنا، صحت سے ہاتھ دھو بیٹھو گے۔ جی نہیں، دوا کی مطلق ضرورت نہیں۔ مریض کے کمرے میں شور و غل نہیں ہونا چاہیے۔ خاموشی اعصاب کو ایک طرح کی تقویت بخشتی ہے۔ اللہ جانے یہ کون
اللہ مارا میری چیزوں کو الٹ پلٹ کر دیتا ہے۔ اللہ ماروں کو اتنا خیال بھی تو نہیں آتا گھر میں کوئی بیمار پڑا ہے۔ میں نامراد کو 20 مرتبہ کہلا چکی ہوں کہ صبح سویرے سو جایا کرے۔ کمبخت نے قسم کھا رکھی ہے کہ کبھی کوئی چیز ڈیش پر نہ رہنے دے گا، یعنی ٹھکانے پر نہ رہنے دے گا۔ بیچارے کو سر کھجانے کی فرصت نہیں ملتی۔ صاحبزادے نے نغمہ سرائی نہ فرمائی تو دنیا کسی بہت بڑی نعمت سے محروم ہو جائے گی۔ جی، تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ کا یہ جو چیپٹر ہے یہ کمپلیٹ ہو گیا۔ آپ نے اس کا خلاصہ، سوال جواب، درست جواب کا چناؤ، اس کے علاوہ جتنی بھی اس کی مشق ہے یہ اچھے طریقے سے آپ نے یاد کرنی ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے ایک خط یاد کرنا ہے چھوٹے بھائی کے نام بری صحبت سے بچنے اور پڑھائی میں دل لگانے کے لیے۔ بالکل اسی طریقے سے آپ نے یاد کرنا ہے جس طریقے سے میں نے آپ کو اس کا پیٹرن بتایا ہوا ہے پہلے، آپ نے بالکل اسی طرح اس خط کو یاد کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، امید کرتی ہوں آپ کو آج کا لیکچر سمجھ آ گیا ہوگا۔ اللہ حافظ۔